मसीह यस्सु के अज़ीम जलाली और फ़तहमंद नाम में आप सभी बहनों और भाइयों की सलामती हो। अज़ीज़ बहनों और भाइयों, मैं आसमानी बाप का नहायत शुक्रगुज़ार हूँ जिन्होंने आज फिर से मुझे ये मौका दिया कि आप सब के साथ मिल के खुदा के ज़िंदगी बख्श कलाम को हम सीख सकें। तो अज़ीज़ों, आज हमने जो टॉपिक सीखना है या जिस पे बात करनी है वो है अपनी औलाद की परवरिश बाइबल मुक़द्दस के मुताबिक। हम किस तरह से अपनी औलाद की परवरिश कर सकते हैं या हमें किस तरह अपनी औलाद की परवरिश करनी चाहिए अकॉर्डिंग टू बाइबल मुक़द्दस के मुताबिक हमें क्या करना है कि हमारी औलाद जो है वो खुदा की फ़र्जंद बन सके और वो खुदा के बेहतरीन बेटे और बेटियां बन सकें। आएँ मेरे साथ बाइबल मुक़द्दस में से एक हवाला निकालिएगा, इमसाल और उसका 22वां बाब और 6ठी आयत हम पढ़ेंगे। और यहाँ पे कुछ यूँ मरकूम है, लड़के की उस राह में तरबियत कर जिस पर उसे जाना है, वो बूढ़ा होकर भी उससे नहीं मुड़ेगा। कलाम मुक़द्दस के पढ़े, सुने और कबूल किए जाने पर खुदावंद की ख़ास बरकत हो और खुदावंद का शुक्र हो। अज़ीज़ बहनों और भाइयों, बहुत ही सादा सी आयत है और बड़ी आसान आयत है जिसको हम सब बड़ी आसानी के साथ समझ सकते हैं, बड़ी आसानी के साथ सीख सकते हैं। कलाम मुक़द्दस ने फरमाया कि लड़के की उस राह में तरबियत कर जिस पर उसे जाना है। यानी कि हम अगर दुनियावी तौर पे बात कर लें तो मेरा ख्याल है इसको बेहतर हम समझ सकेंगे। जब भी किसी का बेटा और बेटी होता है तो माँ बाप जो होते हैं वो प्लान्स करते हैं। वो क्या करते हैं कि जी माँ कहती है जी मैं अपने बेटे को डॉक्टर बनाऊंगी और बाप कहता है कि नहीं नहीं मैं इसको पायलट बनाऊंगा। खैर फाइनली जब उनकी डिस्कशन हो जाती है तो वो एक चीज़ जो है वो डिसाइड कर लेते हैं। और फॉर एग्ज़ाम्पल हम इस बात को ले लेते हैं कि जी वो दोनों इस बात पे एग्री हो गए मियाँ बीवी कि हमने अपने बेटे को पायलट बनाना है। अब जब उन्होंने डिसाइड कर लिया तो वो क्या करेंगे कि अपने बच्चे की छोटे होते ही उसकी जो तरबियत होगी, जो तालीम होगी, वो क्या करेंगे कि उसके मुताबिक ही करेंगे जो उन्होंने डिसाइड किया या उन्होंने सोचा था कि हम अपने बेटे को पायलट बनाएंगे। वो जितनी भी बच्चे के लिए एफ़र्ट्स करेंगे, तालीमात जो बच्चे को हासिल करवाएंगे, वो सारी की सारी एजुकेशन जो होगी वो उसको पायलट बनाने के लिए ही होगी। तो अज़ीज़ों, ये एक दुनियावी हमने एग्ज़ाम्पल सीखने के लिए मैंने आपके साथ बयान की। तो हम देखते हैं कि हम डिसाइड करते हैं और फिर उसी के मुताबिक एक पूरा पैटर्न सेट कर देते हैं, पूरा एक वे सेट कर देते हैं और उसी पे हम जो है वो अपने बच्चों की परवरिश करते हैं। और कोई भी ऐसा माँ बाप नहीं जो अपने बच्चों को बेहतर से बेहतरीन नहीं देखना चाहता। कोई नजी यीशु मसीह ने खुद अपनी ज़ुबान मुबारका से भी फरमा दिया कि तुम में से कौन ऐसा बाप है जिसका बेटा मछली मांगे और वो उसको सांप दे। तो ये बेसिकली ये तारीफ़ में यीशु मसीह फरमा रहे हैं। इससे ये ज़ाहिर होता है कि हम जो बाप हैं या माँ हैं, हम जो जिस्मानी नफसानी लोग हैं, हम अपने बच्चों से प्यार करते हैं और हम उनके अच्छे मुस्तकबिल के लिए हमेशा फ़िक्र करते हैं। हम उसको पायलट हमने बनाना है तो हम बचपन से ही उसको खिलौने भी इसी तरह के ले के देंगे कि पायलट है तू जहाज़ उड़ाएगा। हम उसकी एजुकेशन भी उस हिसाब से करेंगे तो जब वो बड़ा हो जाएगा तो ऑटोमेटिकली उसके अंदर जो है वो यही पैशन होगा और यही जज्बा होगा कि जी मैंने क्या बनना है, पायलट बनना। तो अज़ीज़ों, अब हम बात करते हैं स्पिरिचुअली, रूहानी बात करते हैं और सीखते हैं कि खुदा ने हमें एक पैटर्न दिया है। खुदा ने औलाद हमें इसलिए दी ताकि हम उसकी परवरिश खुदा के कलाम के मुताबिक करें। क्योंकि इस ज़मीन पे आने का हर इंसान का मकसद जो है वो खुदा से मुलाकात की तैयारी का वक्त है। तो अज़ीज़ों, अगर हम बचपन से ही अपनी औलाद के दिल में, जैसे वो पायलट बनाने के लिए हमने बड़ी जदोजहद की और बच्चे को हर तरह से ट्रेंड किया, बच्चे को हर तरह से हमने सिखाया, इसी तरह कलाम मुक़द्दस के मुताबिक हमने अपने बच्चों की तरबियत करनी है।
हमने उनको दुआ करनी सिखानी है, हमने उनको बाइबल मुक़द्दस पढ़नी सिखानी है, हमने उनको रेगुलरली चर्च लेके जाना है, हमने हर अच्छा काम, हर अच्छी बात, हर अच्छी नसीहत अपने बच्चों को देनी है। और अगर हम ऐसा करेंगे तो फिर आगे लिखा कि वो बूढ़ा होकर भी उससे नहीं मुड़ेगा, क्योंकि जब बुनियाद उसकी मजबूत हो जाएगी तो डेफिनेटली वो ज़िंदगी के हर रास्ते में अपने आप को मजबूत ही रखेगा। तो आपने बचपन से ही सेट की। एक एग्ज़ाम्पल मैं और आपके साथ बयान करना चाहूँगा, बड़ी सादा और आसान। हम सब जानते हैं कि पौधे जब लगाए जाते हैं, छोटे पौधे जब लगाए जाते हैं ज़मीन के अंदर, और बेल जैसे अंगूर की बेल और मुख्तलिफ़ किस्म के फल जो हैं उनकी बेल होती है, तो उसका जो पैटर्न होता है वो क्या होता है कि जब उसको लगाया जाता है तो उसके साथ या तो हमें छड़ियाँ लगानी पड़ती हैं लकड़ी की, या फिर कुछ लोग क्या करते हैं कि धागा बांध के तो उसको ऐसे सीधा कर देते हैं ताकि वो जो बेल है वो कहीं लेफ़्ट या राइट ना चली जाए बल्कि स्ट्रेट रहे। इसी तरह जो पौधा लगाया जाता है तो दरख्त के लिए जब वो हम पौधा होता है, क्योंकि वो छोटा होता है और उसको हम किसी भी साइड पे मोड़ सकते हैं। इस बात को ज़रा सीखना है, हमने समझना है कि पौधे को छड़ी क्यों लगाई जाती है, स्ट्रेट रखने के लिए। धागा क्यों बांधा जाता है, स्ट्रेट रखने के लिए, या उसको उस डायरेक्शन में लेके जाने के लिए जिस डायरेक्शन में हम लेके जाना चाहते हैं। तो उसको बचपन से ही, यानी जब उसकी ज़िंदगी स्टार्ट होती है, उस पौधे को जब लगाया जाता है तो उसकी डायरेक्शन जो है वहाँ पे सेट कर दी जाती है। अब इस बात से हमने ये सीखना है कि जब बच्चा छोटा होता है, जब पौधा छोटा होता है, तब ये आपके कंट्रोल में होता है कि आप उसकी डायरेक्शन जो है उसको जिस तरफ भी लेके जाना चाहते हैं वो आप लेकर जा सकते हैं। तो हमने इस बात से ये सीख लिया कि जब बच्चा छोटा होता है उसकी हम डायरेक्शन जो है वो सेट कर सकते हैं, और हम जो डायरेक्शन सेट करेंगे वो बड़ा होकर उसी पे चलेगा, वो बूढ़ा भी होकर उससे टलेगा नहीं। अगर एक पौधा जो है वो जब तनावर दरख्त बन जाता है तो जिस डायरेक्शन में वो चल रहा होता है, अगर वो थोड़ा सा ऐसे राइट को गया तो वो राइट को ही चलता जाएगा, बड़ा हो जाएगा, बूढ़ा हो जाएगा, लेकिन उसकी डायरेक्शन चेंज नहीं होगी। अगर वो दरख्त सीधा सीधा जा रहा है तो वो बड़ा हो जाएगा, बूढ़ा हो जाएगा, लेकिन उसकी डायरेक्शन चेंज नहीं होगी। तो इसी तरह जब बच्चों की बुनियाद भी हम अपने खुदा के बताए हुए असूलों के मुताबिक रखेंगे तो डेफिनेटली बच्चे भी जो हैं वो उसी डायरेक्शन पे जाएंगे जिस पे हम उनको लेके जाना चाहते हैं। अजीज़ो, 23 बाब और उसकी 12 से 15 आयत यहाँ पे लिखा है, तरबियत पर दिल लगा और इल्म की बातें सुन, लड़के से तादिब को दरेग ना कर। अगर तू उसे छड़ी से मारेगा तो वो मर ना जाएगा, अगर तू उसे छड़ी से मारेगा तो वो मर ना जाएगा। तू उसे छड़ी से मारेगा और उसकी जान को पताल से बचाएगा। अजीज़ो, गौर से सुनिएगा, तू उसे छड़ी से मारेगा और उसकी जान को पताल से बचाएगा। अजीज़ो, बड़ी ख़ास बात है, और ये बात अक्सर हमारे घरों में, हमारे ख़ानदानों में जो है इसको बड़ा ही इजी लिया जाता है इस बात को। और वो इस तरह से मैं आपको बताता चलूँ कि अक्सर जो है वो माँ बाप और रिश्तेदार जो होते हैं, जैसे माँ हो गई, बाप हो गया, दादा दादी, नाना नानी, मामू मामी, चाचा चाची, क्या करते हैं कि बच्चों की गलतियों पे या बच्चों को सही जब डायरेक्शन में लेके जाया जा रहा होता है तो बच्चा जब हैंकी फैंकी करता है या कोई गलत हरकत करता है, किसी बड़े के साथ बदतमीज़ी करता है, किसी को मारने की कोशिश करता है, तो हम लोग क्या कहते हैं, फ़ौरन ही जो है ना हम उसको लाड करना शुरू कर देते हैं। और अगर कोई दूसरा बंदा, थर्ड पर्सन, अगर कोई कहता है कि जी बच्चों को आप समझाया करें, इसी उम्र में इनको समझाने की जो है वो ये उम्र है, तो हम फ़ौरन कह देते हैं वो खैर है जी, अभी छोटा है, अभी ये बच्चा है, इसको अब मैं क्या कहूँ, कोई बात नहीं, जब बड़ा होगा तो ये समझ जाएगा। लेकिन यही वो पॉइंट होता है जहाँ पे हम रॉन्ग होते हैं।
یہی وہ جگہ ہوتی ہے جہاں پہ ہم غلط ہوتے ہیں، کیونکہ ابھی ہم نے درخت کی اگزامپل سیکھی، ابھی ہم نے کلام مقدس میں سے سیکھا کہ ہم نے لڑکے کی جو ہے وہ پرورش کس طرح سے تربیت کرنی ہے کہ جہاں پہ اس نے جانا ہے۔ اور اگر ہم چھوٹے ہوتے ہی یہ کہتے رہیں گے کہ خیر ہے، تھوڑا سا ٹیڑھا ہو گیا درخت، کوئی بات نہیں، تھوڑا بڑا ہوگا تو سیدھا ہو جائے گا، تو یہ آپ کی سوچ جو ہے وہ بالکل غلط ہے۔ اگر ہم یہ سوچتے رہیں گے تو وہ درخت کی طرح ٹیڑھا ہوتا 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 آپ کے ہاتھوں سے نکل جائے گا اور خدا کا فرما بردار نہیں ہوگا۔ یہ وہ ایک بڑی خاص اور بات بتاتا ہوں میں، یہاں پہ دیکھیں بڑے سخت الفاظ استعمال ہوئے ہیں کہ اگر تو لڑکے کو مارے گا تو مر نہیں جائے گا۔ یہ بڑی خاص بات ہے، اس کو سمجھے کہ ہمیں اگر سختی بھی کرنی پڑتی ہے کسی اچھے کام کے لیے، کسی اچھے اصول کو اپنے بچے کے اندر ڈالنے کے لیے، اس کو سکھانے کے لیے، اس پہ عمل کروانے کے لیے، اگر ہمیں اس بچے پہ سختی بھی کرنی پڑتی ہے تو آپ نے دریغ نہیں کرنا، یہ نہیں کہنا کہ جی مارنا کدھر جائے یا کچھ بھی نہیں ہوگا اس کو، بلکہ وہ بچہ جو ہے وہ آگے لکھا کہ تو اس کو چھڑی سے مارے گا اور اسے پتال سے بچا لے گا۔ یہ بہت بڑی بات ہے عزیزو، اس بات کو ذہن میں بٹھا لیں اور اس بات کو بڑا سیریس لے لیں۔ یہ والی بات ہمارے گھروں تک محدود نہیں، بلکہ یہی رویہ ہمارا کلیسیاؤں میں بھی ہے۔ جب ہم چرچز میں بھی جاتے ہیں تو بچے شور گل کر رہے ہوتے ہیں، بچے جو ہیں وہ کیا کرتے ہیں کہ وہ ان کو کوئی پتہ ہی نہیں ہوتا، وہ سمجھتے ہیں کسی پارک میں ہم آ گئے ہیں، وہ سمجھتے ہیں کہ شاید کسی گراؤنڈ میں ہم آ گئے ہیں، اور ماں باپ کیا کرتے ہیں، ماں باپ پھر وہی گل خیر ہے، بچے ہیں، بڑے ہوں گے تو وہ سمجھ جائیں گے۔ تو عزیزو، اس بات کو اپنے دماغوں سے، اپنے دلوں سے آج کینسل کر دیں، کانٹا لگا دیں اس کے اوپر۔ کیوں؟ کیونکہ یہی وہ وقت ہے جب آپ نے بچوں کو یہ سکھانا ہے کہ ہم نے کس طرح چرچ کے اندر جانا ہے، ہم نے کس تقدس کے ساتھ چرچ کے اندر جانا ہے، اور پھر چرچ پوری میٹنگ کو اٹینڈ کرنا ہے۔ یہ وہ وقت ہے جب آپ نے بچوں کو سکھانا ہے، کیونکہ یہ ان کی گروئنگ ایج ہے، ان کی لرننگ ایج ہے، اور اگر آپ بنیاد ان کی صحیح رکھیں گے تو یقیناً وہ بڑے ہو کر بھی سنجیدہ ہوں گے۔ جب ہم چھوٹے بچوں کو سنجیدہ نہیں کرتے، جب ان کو ہم یہ نہیں بتاتے کہ بیٹے اس وقت ہم خدا کے گھر میں ہیں، جیزس باپ ناراض ہو جائیں گے، ہم نے ابھی جیزس کی پریئر کرنی ہے، ہم نے گیت گانے ہیں، ہم نے حمد و ثنا کرنی ہے، ہم نے خدا کے کلام کو سننا ہے اور سنجیدہ رہنا ہے۔ جب ہم ان کو اسی ایج سے نہیں سکھاتے تو جب وہ بڑے جب ہو جاتے ہیں تو پھر ان کو اس چیز کی بالکل بھی قدر نہیں ہوتے، وہ بالکل بھی سنجیدہ نہیں ہوتے۔ اسی وجہ سے کیا ہوتا ہے کہ موسٹلی بچے جب بڑے ہوتے ہیں تو وہ خدا سے دور ہو جاتے ہیں، وہ چرچ جانا پسند نہیں کرتے، وہ کہتے ہیں جی ساڑھا تو دل ہی نہیں کرتا، ان کا دل نہیں کرتا چرچ جانے کو۔ کیوں؟ کیونکہ بچپن میں انہوں نے اٹینڈ نہیں کیا، بچپن میں انہوں نے سنجیدگی سے بیٹھ کے اپنے خادم کو سنا نہیں، بچپن میں بیٹھ کے انہوں نے خدا کی مدد سرائی نہیں کی۔ اس وجہ سے جب وہ بڑے ہوتے ہیں تو پھر ان کا دل نہیں کرتا، کیونکہ ان کا دل جو ہے وہ دنیا کی چیزوں میں لگ چکا تھا، کیونکہ ان کے جو ماں باپ تھے انہوں نے ان کی تربیت اس مطابق نہیں کی تھی جس کے مطابق انہوں نے بڑے ہو کر چلنا ہے۔ ان کی زندگی کو اس طرح سے دھاگا نہیں لگایا گیا تھا، ہم نے چھڑی نہیں لگائی تھی اسٹریٹ کرنے کے لیے تاکہ بچے جو ہیں وہ سیدھے چل سکیں، بلکہ ہم نے ان کو اس ایج میں چھوڑ دیا اور یہ کہہ کے کہ جی خیر ہے ہجے بچے ہیں، بڑے ہوں گے تو وہ خود ہی سمجھ جائیں گے۔ تو عزیزو، اس بات کو آج ہم نے اپنے اندر سے نکالنا ہے۔ متی کی انجیل میں اگر ہم چلے جائیں، آپ سب کو یاد ہوگا یسوع مسیح نے فرما دیا، متی کی انجیل 7ویں باب اور 24 سے لے کے 27ویں آیت تک ایک سٹوری ہمیں پتہ چلتی ہے، اور مسیح مقدس نے خود اپنی زبان مبارکہ سے فرمائی۔ میں ابھی آیات نہیں پڑھوں گا، آپ کو سٹوری تھوڑی سی میں سمجھا دیتا ہوں، بتا دیتا ہوں۔ وہ کوئی میری یہ باتیں سنتا اور اس پر عمل کرتا ہے، وہ اس عقل مند آدمی کی مانند ہے جس نے اپنا گھر چٹان پہ بنایا۔ آندھیاں آئیں، طوفان آیا، بارش آئیں، ہر طرح سے اس کو لہریں ٹکراتی رہیں، اور اس کے ساتھ ہر طرح سے ابلیس نے کوشش کی کہ اس مکان کو گرا دیں،
لیکن وہ مکان نہیں گرا، کیونکہ وہ مکان جو تھا وہ چٹان پہ بنا تھا، اس کی بنیاد جو تھی وہ چٹان تھی۔ اور پھر اس سے آگے لکھا ہے کہ اگر کوئی میری باتیں سنتا اور اس پر عمل نہیں کرتا تو اس بیوقوف آدمی کی مانند ہے جس نے اپنا گھر ریت پہ بنایا۔ اور پھر لکھا ہے کہ بارش ہوئی، آندھیاں آئیں، طوفان ہوئی، اس کو ٹکریں لگیں، اور کیا ہوتا ہے کہ اس گھر کو نقصان ہوتا ہے، اور یہاں تک نقصان ہوتا ہے کہ وہ برباد ہو جاتا ہے۔ تو عزیزو، اس بہترین تمثیل سے ہم یہ سیکھ سکتے ہیں کہ اگر ہم اپنے گھروں کی بنیاد جو ہے وہ چٹان پر رکھتے ہیں تو پھر ہم اس عقل مند آدمی کی طرح ہوں گے، کیونکہ اپنے گھر کی بنیاد رکھتے ہیں تو چٹان سے مراد ہے خدا کا زندگی بخش کلام۔ اور جب ہم کلام اپنے گھر کی بنیاد بناتے ہیں، اپنے بچوں کی بنیاد بناتے ہیں، تو پھر بچے جو ہیں وہ چاہے جس طرح کا مرضی طوفان آ جائے، جو کچھ مرضی ہو جائے، شیطان کے ہر طرح کے ہتھ کنڈوں سے وہ نکل آتے ہیں۔ تو یہ بیسیکلی کردار ہے ماں اور باپ کا، جو کلام مقدس ہمیں سکھاتا ہے اور ہمیں اس بات کی تنبیہ کرتا ہے کہ ہم نے اس بات سے نہیں گھبرانا کہ میرا بچہ چھوٹا ہے، میری بچی چھوٹی ہے، اس کو میں ماروں گا تو کہیں مر نہ جائے۔ تو ایسا کچھ بھی نہیں ہوگا، کیونکہ کلام خدا خود یہاں پہ فرماتا ہے، اور کلام خدا ہمیں بتاتا ہے کہ اگر تو اپنے بچے کو چھڑی مارتا ہے تو آپ خود سوچیں، 1 منٹ کے لیے آپ سب سوچیں، اگر ہم چھڑی اپنے بچے کو یا بچی کو مارتے ہیں اور وہ پتال کی آگ سے بچ جائے تو میرا نہیں خیال کہ یہ سودا مہنگا ہوگا، وہ پتال کی آگ میں بھی جا سکتا ہے۔ اس لیے ہم جو ہے وہ خدا کا کلام ہے، جیسے میں نے پہلے عرض کیا کہ ہم نے کیا کرنا ہے، چٹان کیسے بنیاد بنے گی ہماری چٹان، وہ اس طرح سے کہ ہم نے ان کو چرچ لے کے جانا ہے، ہم نے ان کو دعا کرنی سکھانا ہے، ہم نے خاندانی طور پر دعا کرنی ہے، ہم نے کلام پڑھنا سکھانا ہے، ہم نے ان کو کہانیوں کی شکل میں، ہم نے ان کو سٹوریوں کی شکل میں، ہم نے ان کو کارٹونز کی شکل میں، ہر طرح سے کریکٹرز بنائیں، بچوں کو سکھائیں یہ جیزس کی کہانیاں، نوح کی کہانی، موسیٰ کی کہانی، آپ مختلف جو ہیں وہ انبیاء، جو مختلف رسول ہیں، ان کی کہانیاں بچوں کو سکھائیں تاکہ وہ ہر اچھی بات سے آسودہ ہو سکیں۔ اور عزیزو، آخر میں آپ کو ایک بات بڑی خاص بتانے جا رہا ہوں۔ کلام مقدس میں ہمیں پتہ چل گیا، ہم نے سیکھ لیا کہ کیسے ہم نے اپنے بچوں کی تربیت کرنی ہے، اور کس طرح سے ہم نے ان کی پرورش کرنی ہے، اور کیسے ہم نے ان کی بنیاد جو ہے وہ چٹان پر رکھنی ہے، یعنی کلام مقدس پر، یسوع مسیح پر اور خدا باپ پر۔ لیکن ان ساری باتوں کا اثر تب ہوگا جب آپ خود خدا کے نزدیک ہوں گے۔ بڑی خاص بات ہے، سمجھ جائیں اس بات کو۔ تب آپ کی چھڑی بھی اثر کرے گی، تب آپ کی نصیحت بھی اثر کرے گی، تب آپ کی تربیت بھی اثر کرے گی، تب آپ کی زبان بھی اثر کرے گی، تب آپ کی باتیں بھی اثر کریں گی، تب آپ کی کہانیاں، آپ کی سٹوریاں، آپ کے دھاگے، آپ کی چھڑیاں، ہر چیز تب اثر کرے گی جب آپ خود خدا کی طرف آئیں گے۔ یہ بات بڑی خاص ہے۔ آج ہم دیکھتے ہیں اپنے گھروں میں، اپنی کلیسیاؤں میں، کہ باپ جو ہے وہ خود سگریٹ پی رہا ہے اور بچوں کو کہتا ہے سگریٹ نہ پی، بچے کیسے مانیں گے؟ باپ خود ڈیلی شرابیں پی رہا ہے، چرسیں پی رہا ہے اور بچوں کو کہتا ہے کہ نہ کرو، وہ کیسے منع ہوں گے؟ عزیزو، ایسا نہیں ہوگا۔ اسی طرح مائیں ہیں گھروں میں، لڑائی جھگڑا، اگر وہ ہر وقت اپنے ہسبینڈ کے ساتھ لڑتی رہتی ہیں، ہر وقت وہ دوسروں کی چغلیاں کرتی ہیں، بری باتیں کرتی ہیں، گالیاں دیتی ہیں، ہر برا کام کرتی ہیں، تو بچوں پہ اثر نہیں ہوگا۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کے بچے بھی راست باز ہوں، اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کے بچے راست بازی کے بھوکے اور پیاسے ہوں، تو آپ کو خود آپ کو راست بازی کے بھوکے اور پیاسے ہونا پڑے گا۔ پھر یہ ممکن ہوگا، پھر یہ آسان ہوگا کہ آپ خود جو ہے وہ جب اس راستے پہ چلیں گے تو آپ کے بچے آٹومیٹکلی آپ کے ساتھ چلیں گے۔ عزیزو، اپنی زندگیوں کو تبدیل کریں،
اگر اپنے بچوں کو پتال کی آگ میں آپ جھونکنا نہیں چاہتے تو پھر آپ کو یہ کرنا پڑے گا، آپ کو ایک ایگزامپل بننا پڑے گا، آپ کو ایک نمونہ بننا پڑے گا، تب آپ کے بچے جو ہیں آپ کی بہترین ایگزامپل سے اپنی زندگیوں کا پیٹرن سیٹ کریں گے، اپنی تربیت کو اپنے اندر جو ہے وہ لیں گے، اور یہ پھر ہیں کہ آپ کے بچے بچ جائیں، راست باز ہو جائیں، اور اس زمین پہ آنے کا جو مقصد ہے اس کو بہترین طور پر پورا کریں، تو پھر آپ کو اپنی زندگی بدلنی پڑے گی، اپنے لڑائی جھگڑوں کو ختم کرنا پڑے گا، گالی گلوچ کو ختم کرنا پڑے گا، سگریٹ کو، شراب کو، جوؤں کو، تاش کو، ان ساری چیزوں کو ختم کر کے ریگولرلی دعا کرنی پڑے گی، ریگولرلی خدا کے گھر میں جانا پڑے گا، اور جب آپ ایسا کریں گے تو یقیناً آپ کے گھرانے کی بنیاد جو ہے وہ چٹان پر ہوگی۔ کرتا ہوں کہ خدا آج کے کلام کے وسیلہ سے ہم سب کی زندگیاں تبدیل کر دے۔ میں یہ دعا کرتا ہوں کہ آج کے کلام کے وسیلہ سے خدا ہمیں ہمت دے، طاقت، عقل اور دانائی اور فہم بخشے، تاکہ ہم ماں باپ ہوتے ہوئے اپنی زندگیوں پہ غور کریں، اپنی زندگیوں کو تبدیل کریں، اور اپنی اولاد کے لیے بہترین ایگزامپل بنیں، اپنی اولاد کو ہم ہر طرح سے تربیت کر سکیں، ان کے لیے بہترین سیدھا دھاگا بن سکیں، ڈوری بن سکیں، سیدھی چھڑی بن سکیں، تاکہ وہ جب زمین سے نکلنا شروع ہو تو اسٹریٹ خدا کے حکموں کی طرف رجوع لائیں۔ اور میں یہ ساری برکتیں آپ کے ساتھ چھوڑتا ہوں یسوع مسیح ناصری کے عظیم جلالی اور فتح مند نام سے، آمین۔